محمد عتیق عباسی کے مطابق سپورٹس فیسٹیول کے نام پر مری مال روڈ اللہ پاک کے نام کے نیچے فاش ڈانس گانے کی محفل نے علاقائی و اسلامی روایات کا جنازہ نکال دیا، جس پر علماء مری میدان میں آ گئے۔ مری کا مال روڈ مری میں ناچ گانے اور مخلوط بے حیا رقص و سرور کی شدید مذمت اور متعلقہ مقام کا دورہ، انتظامیہ سے فحاشی کے سدباب میں اپنا کردار ادا کرنے کا مطالبہ بصورت دیگر شدید عوامی رد عمل کا اندیشہ۔ اس حوالے سے اسسٹنٹ کمشنر مری سے مفتی خالد حسین عباسی، خطیب کوسار، قاری سیف اللہ سیفی، قاری سعید الرحمان، قاری عقیل عباسی اور دیگر نے ملاقات بھی کی۔ اس موقع پر خطیب کوسار قاری سیف اللہ سیفی نے خصوصی بات کی، آئیں سنتے ہیں کہ انہوں نے کیا کہا۔ یہ وہ جگہ ہے اللہ کے نام کے نیچے رات کو یہاں پر رقص و سرور کیا گیا، اور ہمارے مری کنڈیم کرتے ہیں اگر آج رات اس مقام پہ اللہ کے نام کے نیچے رقص و سرور کیا گیا، اس کی ذمہ داری مقامی انتظامیہ اور اسپورٹس کی ذمہ داری کو ہوگی۔ اسسٹنٹ کمشنر سے علماء نے ملاقات کر لی ہے، قطعی طور پہ اس معاملے کو برداشت نہیں کیا جائے گا، اس لیے آج یہاں پر ہم آئے ہیں اور یہاں فحاشی کو سر عام پھیلایا جا رہا ہے۔ کوئی میوزک نہیں بجے گا، کوئی ناچ گانا نہیں ہوگا، اس کی وائلیشن اگر کی گئی تو یہ ساری ذمہ داری مقامی انتظامیہ کی، اسپورٹس کے لوگوں کی، اس لیے ہم نے وزٹ کیا ہے۔ یہ اللہ کا نام ہے سامنے، رب العالمین کے نام کے نیچے اس جگہ کے سامنے رات کو یہاں پر کنجر خانہ اور یہاں پر فحاشی روڈیانی پھیلائی گئی، اس کو ہم قطعاً برداشت نہیں کریں گے۔ مقامی اور زیر انتظامیہ مری کی روایات کو سامنے رکھے یہاں پر ایسا اقدام اٹھانے والوں کے خلاف فوری ایکشن کیا جائے، اگر نہ ہوا تو راست اقدام انشاءاللہ اٹھایا جائے گا۔ ٹھیک ہے یا نہیں جی؟ کر کے سارے ہزار اس کا جو ہے اظہار بھی فرمائیں، اور انشاءاللہ ہم سارے کے سارے مل کے مری میں فحاشی روڈیانی اور ہوٹلوں کے اندر مختلف جگہوں پہ عورتوں کے جو دھندے چل رہے ہیں ان کے خلاف انشاءاللہ عملی اقدام اٹھائیں گے۔ اللہ ہم سب کو آگے بڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، ملک و ملت کے وسیع تر مفاد کی خاطر اللہ ہمیں اہم کردار ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔